पाकिस्तान के चीफ दोबारा जा रहे हैं ईरान, और आप समझती हैं कि पाक, अमेरिका, ईरान, इस सारी चीज़ों का डिवाइडर अभी तक मुझे तो ऑफिशियल इत्तला नहीं है, और जब तक कोई ऑफिशियल इत्तला इस बारे में ना आए कि वो जा रहे हैं कि नहीं, उससे पहले मैं इस पर कमेंट नहीं कर सकती। लेकिन यकीनन ये दुआ तो मौजूद है कि अल्लाह पाक जल्द अज जल्द जो है वो इस जंग और जंग के ख़तरात जो है उसको ख़त्म करे, ताकि इकॉनमी स्टेबल हो सके, ताकि पेट्रोल की प्राइसेस नॉर्मल हो सके, ताकि महंगाई में कमी आ सके। चूँकि पाकिस्तान में भी ज़ाहिर है एक बहुत बड़ा प्रेशर महंगाई का आया है, पूरी दुनिया के अंदर ये प्रेशर मौजूद है। तो ये दुआ तो बिल्कुल है कि और जो इसमें अपना किरदार पाकिस्तान के अंदर जो हमारे लीडरान कराम इसके ऊपर किरदार अदा कर रहे हैं, उनके लिए भी नेक तमन्नाएं हैं, अल्लाह पाक उनको कामयाब फरमाए। गालिबन नहीं, मैंने यकीनन ये इशारा किया क्योंकि अडयाला के मुजावर सिर्फ वही हैं। हाँ, उन्हीं की पार्टी को तकलीफ होती है ना, उनके यूट्यूबर जो है वो उछलते रहते हैं। हाँ जी, देखिए ये तो इनविटेशन पे है भाई, मैं धक्के से तो किसी को इनविटेशन, मैं तो दिलाने से रही। अब मैंने जैसे आपसे गुजारिश की कि इस दावत से पहले यूएन हैबिटेट की एक पूरी रिपोर्ट है जो उन्होंने पाकिस्तान के इस फ्लैगशिप चीफ मिनिस्टर के प्रोग्राम को स्टडी किया, इसके ऊपर एक रिपोर्ट बनाई, रिपोर्ट बना के यूएन में सबमिट हुई, फिर जो है ये इनविटेशन, इसको एक इंटरनेशनल रिकग्निशन मिली है इस प्रोजेक्ट को। अच्छे काम हो रहे होंगे सिंध में भी, मुझे उसके ऊपर मतलब मैं उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करना चाहती, लेकिन मैं अपने सूबे की बात कर सकती हूँ कि मेरी चीफ मिनिस्टर जो प्रोजेक्ट शुरू करती है, अल्लाह का शुक्र यह है कि पाकिस्तान के साथ साथ उसको इंटरनेशनल रिकग्निशन भी मिलती है और लोग उसको सीखना चाहते हैं, उससे जो है वो उसको रेप्लिकेट भी अगर करना चाहें। बाय द वे हमारे तमाम जो दूसरे सूबे हैं वो हमारे हर प्रोजेक्ट्स की जो है वो चीफ मिनिस्टर जो अपने चीफ सेक्रेटरी साहब हैं केपीके के, वो हर वक्त हमारे इंतज़ामिया के साथ ऑन बोर्ड होते हैं, वो हर प्रोजेक्ट की चीफ मिनिस्टर साहबा की डिटेल्स मांग रहे होते हैं। सिंध भी ऐसे ही है, सिंध भी चीफ मिनिस्टर साहबा के हर जो है वो प्रोजेक्ट की डिटेल मांगता है, हम उनको देते हैं। और देखिए कल को अगर ये कोई अडयाला के चक्कर लगाने की बजाय, लोगों को तकलीफ़ देने की बजाय, लोगों को एम्बुलेंसों में फंसाने की बजाय, एक तमाशा और जो अजाब है वो क्रिएट करने की बजाय को कंस्ट्रक्टिव काम करें, तो इनको भी बुलाया जाएगा, हमें बहुत खुशी होगी। वो भी हमारा सूबा है, हम एक मुल्क है, फेडरेशन यूनिट है, अगर वो भी अच्छा काम करे, को अच्छा काम करे तो सही ना भाई। अडयाला की मुजावरी करने के और अडयाला के चक्कर लगाने पे कोई नहीं बुलाता भाईजान। बारी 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 बहुत फ़र्क है, बहुत फ़र्क है। और बड़ा अच्छा सवाल किया आपने कि वहाँ पर जब भी किसी से भी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने भी जब मुलाकातें की तो जब भी बात होती थी पाकिस्तान के लिए, जब बात नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया जाता था, तो सबसे पहले बात ये होती थी कि पाकिस्तान ने इस वक्त डिप्लोमेटिक फ़्रंट के ऊपर और ख़ास तौर पर इस जंग के हवाले से जो पाकिस्तान एक सेंटर स्टेज हासिल कर चुका है, उसको हर जगह पर अक्रॉस द बोर्ड जो है वो सबने जो है वो अप्रिशिएट भी किया, और पाकिस्तान की जो इस वक्त क़यादत है उसके लिए नेक ख्वाहिशात भी जो है वो भिजवाईं। और मैं समझती हूँ कि ये बुनियानुल मरसूस और मार्का हक़ के बाद पाकिस्तान की इज़्ज़त में, पाकिस्तान की जो एक रिकग्निशन है, पाकिस्तान की जो पजीराई है, उसमें कई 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 गुना जो है वो इजाफ़ा हुआ है। और इसमें अल्लाह पाक के बाद जो है वो उन 6 या 8 राफेल्स का शुक्रिया जो हमारे मुल्क में तशरीफ़ लाए थे और फिर वापस नहीं जा सके। हाँ जी, तो यहाँ पे लगता है कि पंजाब को भी आने वाले दिनों में हम देखेंगे एक डेस्टिनेशन पॉइंट बने। आपने बहुत अच्छा सवाल किया, मुझे याद कराने का शुक्रिया। बहुत कुछ होता है जो बिस्मिल्लाह रह जाता है। चीफ मिनिस्टर साहिबा की एक मुलाकात जो है उनके मिनिस्टर ऑफ इकोनॉमी के साथ भी हुई, और उनके साथ जो है एक वर्किंग ग्रुप जो है वो ऑलरेडी वहीं बैठे बैठे जो है वो बना दिया गया था।
جس کے اندر جو ٹیکسٹائل کے شعبے کے اندر جو آذربائیجان ہے وہ پاکستان کے جو ہے وہ کچھ سپورٹ جو ہے وہ یا وہاں پر کوئی ٹریڈ کے امکانات جو موجود ہیں اس کے اوپر بات ہوئی. پھر جو ان کی والڈ سٹی ہے جو کس خوبصورت طریقے سے انہوں نے ماڈرن اور جو اپنا پرانا ہے اس کا ایک کمبینیشن جو بنایا, جو ماڈرنائزیشن دی ہے اپنے کلچر کو, اس کے اوپر بھی یقیناً جو ہے وہ آگے بڑھنے کی بات ہوئی. پھر جو ان کے کلچر منسٹر کے ساتھ جو ہے وہ بھی بات چیت ہوئی. بہت جلد انشاءاللہ انفارمیشن اینڈ کلچر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ بھی ایک MOU سائن کرے گا آذربائیجان کی جو ہے وہ منسٹریز کے ساتھ. تو ایگریکلچر کے حوالے سے چیف منسٹر صاحبہ نے سینئر منسٹر کو ٹاسک دیا تھا, انہوں نے اور ایگریکلچر منسٹر نے وہاں کے ایگریکلچر منسٹر کے ساتھ جو ہے وہ میٹنگ کی. تو جو میکنائزیشن کا چیف منسٹر کا آلریڈی ایک پروگرام چل رہا ہے اس کو انہانسمنٹ کیسے دی جا سکتی ہے اور کیسے ایگریکلچر کے شعبے میں ہم آگے بڑھ سکتے ہیں, اس کے اوپر بھی جو ہے وہ آلریڈی ورکنگ شروع ہو گئی. اور چیف منسٹر صاحبہ نے سالوں اور مہینوں کا نہیں ہفتوں کا جو ہے وہ ڈیڈ لائن دی ہے, اور ہفتوں کے اندر انشاءاللہ تعالی ہمیں چیف منسٹر صاحب دوبارہ جو ہے وہ یہ تمام چیزوں کو ایک پروڈکٹیو شکل میں لے کے جانا ہے. جی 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 CM صاحبہ کا ہر چیز پہ نوٹس ہوتا ہے بھائی, اور ان کی ہر چیز پہ نظر ہوتی ہے. یہ میرے پاس اس کی مکمل ڈیٹیل موجود ہے, لیکن میں چونکہ اس کی انکوائری بھی چل رہی ہے, NCCI نے بلا لیا ہے, تو میں کوئی بھی اس کے اوپر کامنٹ ویسے نہیں کرنا چاہوں گی. لیکن جس طرح سے صورتحال دکھائی جا رہی ہے ویسی شاید نہیں ہے, اور میرا خیال ہے کہ میں اس پہ محتاط طریقے سے, بیکاز دوسری طرف ایک خاتون کا معاملہ ہے تو اس کی سینسٹیوٹی بھی اس لیے زیادہ ہے. لیکن قطعی طور پر کسی کو سیف کرنے کی, کسی کو کرنے کی چیف منسٹر صاحبہ کی گورنمنٹ میں گنجائش موجود نہیں ہے. لیکن تصویر کا ایک دوسرا رخ بھی موجود ہے, اور وہ دوسرا رخ جو ہے وہ MPA صاحب جو ہے وہ خود وہ کریں گے. اور میں صرف اتنا محتاط طریقے سے کہہ سکتی ہوں کہ یہ ان کا ایک ذاتی معاملہ ہے, اور ذاتی معاملے کو ذاتی طور پر دیکھنا چاہیے. آپ نے ساری خبریں آج ہی لے لینی ہیں. کل چیف منسٹر صاحبہ نے جو ہے وہ عید کے حوالے سے پہلے بھی انہوں نے ٹاسک دیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, ویسٹ مینجمنٹ کے ساتھ ان کی ایک میٹنگ 1 مہینہ پہلے ہوئی تھی, اور اس پہ انہوں نے ٹاسک دے دیے تھے. کل اس کا فالو اپ ہوگا, اور انشاءاللہ تعالی جو ستھرا پنجاب نے 2 سال کے اندر اپنے لیے جو گولڈ سٹینڈرڈ سیٹ کیے ہیں, انشاءاللہ تعالی ہر سال وہ پچھلے سال سے بہتر ہوتا ہے. اور مجھے امید ہے کہ اس سال جو پچھلے سال سے زیادہ بہتر صفائی کے ارینجمنٹس ہوں گے, زیادہ بہتر کیٹل مارکیٹس کو جو ہے آرگنائز کیا جا رہا ہے, زیادہ بہتر فیسلٹیز جو ہیں وہ دی جا رہی ہیں, اور چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں وہ اس کے اوپر مکمل ایک نظر رکھے ہوئے ہیں. اور کل انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے اس کے اوپر بھی وہ جو ہے وہ میٹنگ کرنے جا رہے ہیں. بھائی جان, جو پرماننٹ سلوشن وہ چاہتے ہیں نا NRO کی شکل میں, وہ ہمارے پاس میں نہیں ہے, وہ ہم کر نہیں پائیں گے. اور دوسرا جو ہے وہ اس ملک میں امن سکون, اس ملک کے لیے واہواہی, اس ملک کے لیے اچھی خبریں ان سے برداشت نہیں ہوتی. سو انہوں نے کسی نہ کسی بہانے جو ہے وہ فساد کریٹ کرنا ہے. اب دیکھیے, ملاقاتیں جب ہوتی تھی تب بھی کیا ہوتا تھا, تب بھی باہر نکل کر جو ہے وہ ٹویٹس, نفرت انگیز زہر آلود ٹویٹس جو ہے وہ اداروں کے سربراہان کے بارے میں, کبھی جوڈیشری کے بارے میں, سیاسی لوگ تو چلے, مطلب وہ تو ہمیں تو خیر جیسے ہی عادت ہی ہے ان سے, ان کی بدتمیزی جو ہے وہ اب تو ان کے خود کے لیے ان کے گلے پڑی ہوئی ہے. ان کے آپس میں لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کو لان تان کرتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. سو ان کا مقصد ہے پاکستان میں جو ہے ڈسٹیبلٹی کریٹ کرنے کا. سو وہ اڈیالہ کے مجاور انہوں نے بنا کے رہنا ہے چیف منسٹر کو بھی, اور وہ دھکے سے آپ نے دیکھ لیا کہ بلوا کے اس کو جو ہے وہ سارا دن مجھے یہ بتائے کہ اس سارے دن میں
KPK کے عوام کے لیے کوئی ڈھنگ کا کام ہو سکتا تھا؟ نہیں ہو سکتا تھا. آپ آج بھی جب بھی KPK کی خبر آئے گی، یہ جو آج باتیں کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ بڑی بڑی یوٹیوبر بھی اور ٹائیگر صافی بھی، ان سے کوئی نہیں پوچھتا کہ جو KPK کے اندر اربوں روپے کی کرپشن کی بات آتی ہے اس پہ بات کیوں نہیں کرتے. ابھی جو ایکسٹینشن ہوئی ہے کیبنٹ میں اس کے اوپر 1500 طرح کی باتیں آ رہی ہیں، مجھے نہیں پتا وہ درست ہیں کہ نہیں. وہ پیسوں کی باتیں ہو رہی ہیں، پتہ نہیں اتنے پیسے دیے گئے. اب وہ ان کے جو بھائی ہیں، ان کی فیملی جو ہے چیف منسٹر صاحب کی، اس کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں کہ اب میں مطلب اتنا کچھ ہے. ہمارے پاس جو ہے نفرت کی سیاست کا ٹائم نہیں ہے، ہمارے پاس فساد اور انتشار کا ٹائم نہیں ہے. چیف منسٹر نے جیسے میں نے اس لیے گزارش کی کہ انہوں نے اپنے پروجیکٹس پہ بات کی، انہوں نے پاکستان کی بات کی، انہوں نے پاکستانیت کی بات کی. انہوں نے ان کے لیڈر کی طرح جا کے نہیں کہا تھا میں روٹی بند کر دوں گا، میں AC بند کر دوں گا، میں چھوڑوں گا نہیں، میں فلانا نہیں کروں گا. ہمارا یہ مطمع نظر نہیں ہے. پاکستان کو، پنجاب کو اس وقت خدمت کی سیاست کی ضرورت ہے، جو اللہ کے فضل سے جو ہے وہ چیف منسٹر پنجاب کرنے کی کوشش کر رہی ہیں.